بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم الراشي والمرتشي في الحكم. رواه الترمذي. معزز حاضرین، ہمارا یہ سلسلہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تعامل، برتاؤ دوسروں کے ساتھ، اس میں کئی قسمیں یا کئی عناوین پر بحث کی گئی. ابھی جو آج جس سلسلے میں کہنا ہے وہ ہے رشوت خوروں کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تعامل، رشوت خوروں کے ساتھ. پہلے یہ جان لیں کہ شریعت میں رشوت کس کو کہتے ہیں. رشوت کی تعریف کرتے ہوئے علماء اکرام نے یہ تعریف کی ہے: الرشوت ما یعطیہ للحاکم لیحکم لہ. عربی میں رشوت کی تعریف علماء نے کی ہے کہ رشوت وہ ہے کہ کوئی آدمی جس کے حق میں فیصلہ کیا جا رہا ہے وہ حاکم کو کچھ پیسہ دے یا کچھ رقم دے، کچھ ہدیہ دے، کوئی بھی شکل، تاکہ وہ اس سے خوش ہو جائے اور اس کے حق میں فیصلہ کر سکے، اس کو کہتے ہیں رشوت. رشوت کا معنی اور تھوڑا واضح اردو میں کہوں، رشوت یہ ہے کہ کوئی آدمی اپنی بات منوانے کے لیے ناحق طریقے سے یا باطل طریقے سے فیصلہ کرنے والے کو کچھ رقم دے یا کوئی ایسی چیز دے جس سے وہ راضی ہو کر کے آپ کے حق میں فیصلہ کرے، یا وہ حق جو آپ کا نہیں تھا آپ کو دیا جا رہا ہے، اس کو کہتے ہیں رشوت. مثال کے طور پر ایک آدمی جاب کے بغیر تھا، نوکری نہیں تھی اس کی کچھ بھی، اب اس کو جاب حاصل کرنا ہے، وہ نوکری حاصل کرنا ہے. اب اس نوکری کے لیے کئی لوگوں کی لائن ہے جو کہ حقدار ہیں، اس کی تعلیم، اس کی سرٹیفکیٹ بھی ہے اور اس سلسلے میں محنت بھی کر چکا ہے. اب یہ آدمی ناحق، اس کا حقدار نہیں ہے وہ، تو وہ اس نوکری کو حاصل کرنے کے لیے، اس پوزیشن کو حاصل کرنے کے لیے کوئی رقم انٹرویو والے کو دیتا ہے، جو انٹرویو لیتا ہے اس کی، اس کو دیتا ہے اور نوکری اس کو مل جاتی ہے، اس کا یہ دینا اور اس کا یہ لینا یہی رشوت ہے. اسی طریقے سے کوئی آدمی میڈیکل سیٹ حاصل کرنا چاہتا ہے اور نمرات کے اعتبار سے ناکام ہے، فیل ہے شخص، دوسرے احباب نمرات کے اعتبار سے بہت اونچے مقام پر ہیں، اس سے زیادہ ہے، اب وہ میڈیکل کی سیٹ حاصل کرنے کے لیے دوسروں کا حق کھاتے ہوئے، یہ ناحق ہے، اس پوزیشن کو حاصل کر رہا ہے کوئی رقم دے کر کے، کوئی ہدیہ دے کر کے، اور آگے گھس جاتا ہے، وہ پوزیشن حاصل کر لیتا ہے، تو یہی رشوت ہے.
بات سمجھ میں آ گئی مانا رشوت کا، کئی مثالیں دے کر کے سمجھایا، یہ ہے ناحق طریقہ. اور انشاءاللہ آگے آخر میں جو اس میں کہاں تک چھوٹ ہے، جائز ہے، یہ چیز انشاءاللہ اس کی تفصیل میں آپ کو بتاؤں گا. آپ دیکھیں ایک ایسا عمل ہے، اللہ تبارک و تعالی اپنی کتاب میں یہودیوں کا اشارہ کرتے ہوئے فرمایا، کیونکہ یہودیوں کا کیا معاملہ تھا، تورات میں مکس ہو گیا، آمیزش ہو گئی. تو ایسی صورت میں کیا وجہ تھی، یہ لوگ جو علماء تھے یہودیوں کے، جو عابدین تھے، عباد عبادت کرنے والے رہاب تھے، یہ لوگ یہودیوں کو ناحق فتویٰ یا غلط فتویٰ دے کر کے رشوتیں کھاتے تھے. مثال کے طور پر کوئی آدمی، کوئی انسان جرم کرتا، اب یہ جرم کو بچانے کے لیے، تاکہ اس جرم کی پکڑ نہ ہو، تو ان علماء کے پاس، ان عابدوں کے پاس آتا اور کہتا کہ میں نے ایسا عمل کیا ہے، میرے حق میں کیا فیصلہ ہے، میرے حق میں کیا گناہ ہے، پھر وہ کچھ رقم دیا کرتا تھا. تو علماء ان سے پیسے لیتے اور اس کو غلط فتویٰ دیتے تھے. اس طریقے سے تورات میں جو اصل توراتی باتیں تھیں، جو اصل اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو باتیں تھیں، اس سے ہٹ کر کے یہ باتیں مکس ہو گئیں اس میں، تورات میں. ایسے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں ایک واقعہ بھی آیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک یہودی کی کچھ غلطی، کچھ جرم کیا تھا، ارتکاب کیا تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس کے سلسلے میں تورات میں کیا بات ہے. تو جب تورات لا کر کے کچھ چیزیں چھپا کر کے پڑھی جا رہی تھی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فوری طور پر پکڑا، ان کی غلطی کا اشارہ کیا، تنبیہ کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تعالیٰ اسی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرماتے ہیں، ان الذین یکتمون ما انزل اللہ من الکتاب ویشترون به ثمنا قلیلا اولئک ما یاکلون فی بطونہم نارا الا النار ولا یکلمہم اللہ ولا یزکیہم ولہم عذاب الیم. اللہ تعالیٰ نے کہا، ان الذین یاکلون اموال الناس، وہ لوگ جو لوگوں کا مال کھاتے ہیں، پیسہ کھاتے ہیں باطل طریقے سے، ویشترون، اور اللہ تعالیٰ کی کتاب کو بیچ دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی کتاب کو خرید لیتے ہیں صرف کچھ مال کی بنیاد پر، اللہ تعالیٰ کا جو حکم ہے اس کو ہٹا کر کے غلط فتوی دیتے ہیں، یقیناً یہ لوگ جہنم کی آگ کو کھا رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں سے کل قیامت کے دن بات نہیں کرے گا، ولا یزکیہم، اور ان کا تزکیہ بھی نہیں کرے گا، پاک بھی نہیں کرے گا ان کو گناہوں سے، بلکہ الٹا کیا ہے، ولہم عذاب علیم، ایسے لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہے. یہ کس کے لیے ہے؟ وعید ان لوگوں کے لیے ہے جو اللہ کی کتاب کو چھپاتے ہیں اور غلط سلط فتوی دیتے ہیں، اور یہ لوگ بھی شامل ہو گئے جو لوگوں کا پیسہ باطل طریقے سے، رشوت کے طریقے سے کھاتے ہیں، وہ لوگ بھی اس میں مکمل طریقے سے شامل ہو گئے. اللہ تعالیٰ دوسری جگہ فرماتے ہیں سورہ توبہ میں، یا ایہا الذین آمنوا ان کثیرا من الرحبان ان کثیرا من الناس، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یقینا، یا ایہا الذین آمنوا ان کثیرا من الاحبار والرحبان، یقینا بہت سے علماء اور بہت سے عابدین یہودیوں کے تعلق سے، لیاکلون اموال الناس بالباطل، لوگوں کا مال باطل طریقے سے، غلط طریقے سے کھاتے تھے. تو لہٰذا اللہ تعالیٰ نے بھی اس چیز کی طرف اشارہ کر دیا، اور یہ یہودیوں کے ساتھ ساتھ عیسائیوں کا، اس کے شان نزول میں عیسائیوں کے تعلق سے بھی آیا ہے، یہودیوں کے تعلق سے بھی آیا ہے. تو لہٰذا یہ عیسائیوں اور یہودیوں کا طریقہ تھا جو اللہ تعالیٰ کی کتاب کو چھپا کر کے رشوت کی بنیاد پر، غلط مال کی بنیاد پر کھاتے تھے اور لوگوں کو غلط سلط فتوی دیتے تھے. اس طریقے سے تورات اور انجیل میں آمیزش ہو گئی، مکس ہو گئی. تورات اور انجیل وہ نہیں ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نازل کیا تھا، بلکہ اس میں کئی باتیں اپنی طرف سے اس وقت کے علماء، رہبان وغیرہ، کئی باتیں اپنی طرف سے اس میں داخل کر دیے ہیں. یہ تھا عمل، اس سے معلوم ہوا یہ یہودیوں کا اور عیسائیوں کا عمل ہے. ابھی بات آگے بڑھائیں، اب آج کل کے مسلمان، یا آج کل جو رشوت کا سلسلہ ہے، اس کے تعلق سے کئی وعیدیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ہیں. پہلی حدیث ہے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی،
اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی الراشی والمرتشی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی ہے راشی رشوت کھلانے والا، والمرتشی رشوت کھانے والا۔ تو اب یہاں معلوم ہوا رشوت کھانے والے کو بھی اور کھلانے والے دونوں برابر شریک ہو گئے، جس طریقے سے سود کے معاملے میں تھا، سود کھلانے والا، کھانے والا، لکھنے والا، اس میں گواہ بننے والا، سب کچھ شریک ہے، تو برابر یہ رشوت کا معاملہ بھی ایسا ہی ہے کہ جو رشوت کھاتا ہے کھلاتا ہے اور جو اس میں درمیان میں آتا ہے اس کے تعلق سے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ کی حدیث ہے، فرماتے ہیں لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الراشی والمرتشی فی الحکم، کھانے والا رشوت کھانے والا اور کھلانے والا دونوں حکم میں جزا کے اعتبار سے، سزا کے اعتبار سے دونوں برابر ہیں، کھلانے والا بھی اور کھانے والا بھی۔ اور دوسرے حدیثوں میں یہ فرمایا گیا الراشی والمرتشی، پھر تیسرا والرائش، رائش الذی یمشی بینہما، یہ دونوں کو جو ملاتا ہے، جو تیسرا آدمی جو داخل ہوتا ہے ان دونوں کے مطابق لکھتا ہے یا کچھ بھی جو عمل کرتا ہے وہ شخص بھی اس میں داخل ہو گیا۔ تو معلوم ہوا رشوت کا ایک نقصان یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی ہے، رشوت لعنت کی ہے۔ اور ایک چیز، دوسری ایک حدیث میں فرمایا گیا کہ یہ رشوت سود کا ایک دروازہ ہے، یہ رشوت کھانا کھلانا یہ سود کا ایک باب ہے۔ سود کے کئی قسمیں ہیں، سود کی، سود کے کئی طریقے ہیں سود میں داخل ہونے کے، اس میں سے ایک طریقہ یہ ہے، رشوت بھی سود میں ایک طریقہ ہے۔ کیونکہ سود کی تعریف کیا ہے، سود کی تعریف ہم نے اس سے پہلے سود کے تعلق سے باتیں ہوئی تھی ہماری، اس میں موضوع چھڑا تھا ہمارا، تو سود کی تعریف اس سلسلے میں، سود کے سلسلے میں بتایا تھا میں کہ سود وہ ہے کل قرض جر نفعا فہو ربا، سود کے تعلق سے ایک بات آئی تھی، سود کیا ہے، ہر وہ قرض جو منافع کی بنیاد پر ہو، ہر وہ قرض، کوئی آدمی کسی کو قرض دے رہا ہے ایک لاکھ روپیہ، اب جب لیتے وقت ایک لاکھ پانچ ہزار روپیہ لے رہا ہے، تو قرض دیا اور واپس لے رہا ہے ایک لاکھ پانچ ہزار روپیہ، تو ظاہر سی بات ہے فہوا ربن، یہ کیا ہے، سود ہے۔ اب رشوت بھی ایسا ہی معاملہ ہے، ایک انسان بغیر محنت کے، بغیر کوشش کے، جی بغیر محنت کے، بغیر خون پسینہ بہائے کے ایک آدمی کا پیسہ غلط طریقے سے لے رہا ہے، اور وہ آدمی کھلانے والا وہ بھی اس کا دروازہ کھول رہا ہے، کھلانے والا بھی جو ہے اس کا دروازہ کھول رہا ہے، تو لہٰذا اس کے لیے بھی ایک موقع ہو گیا، غلطی میں یہ بھی برابر شریک ہو گیا اور غلطی میں وہ بھی برابر شریک ہو گیا۔ تو لہٰذا معلوم ہوا کہ یہ رشوت سود کا ایک دروازہ ہے، یہ رشوت ایک ایسا عمل ہے جو انسان کو ناحق، انسان ایسا جرم کرتا ہے جو ناحق ہے، اور ساتھ ساتھ میں انسان کا ایک بیڈ کیریکٹر اس میں نظر آتا ہے، بد اخلاق، بد کرداری اس میں نظر آتی ہے۔ حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس عمل کو ہم ہمیشہ یاد رکھنا ہے کہ ایک مرتبہ حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب خیبر فتح کیے، یہودیوں کے انڈر میں تھی یہ زمین، جب فتح ہوئی آپس میں یہ صلح ہوئی دونوں میں کہ جو کچھ بھی سالانہ یہاں سے زراعت نکلتی ہے، اناج نکلتا ہے، تو وہ آدھا لیں گے اور آدھا جو ہے مسلمانوں کے بیت المال کو بھیج دیا جائے گا، یہ طے تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب خیبر فتح کیے۔ تو حضرت عبداللہ بن ابی رباحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو کلیکٹ کرنے کے لیے، حاصل کرنے کے لیے یہی جایا کرتے تھے، جب گئے یہودیوں کے پاس برابر دونوں کو آدھا آدھا کرتے اور یہودیوں سے کہتے کہ تم جو چاہے اس میں سے اختیار کر لو، دوسرا حصہ بیت المال کو جائے گا۔ تو لہذا یہودی لوگ اپنی اصلیت کو، اپنی اصلیت پر آ گئے لوگ، جب عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا تو فوری طور پر انہوں نے کہا اپنی عورتوں کی زیورات وغیرہ سب نکالے گھر سے، لے کر آ کے سامنے رکھ دیے، کہا کہ یہ آپ کے لیے ہے، لہذا تم
ہمارے لیے حصہ بڑھا کر دینا اناج کا اور چھوٹا سا حصہ تم لے کر جانا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہی کہنا کہ اس سال کے اناج اتنی ہی نکلی ہے. اچھا موقع تھا, کون تھے دیکھنے والے؟ دیکھنے والے کون تھے؟ مال جائیداد سونا لا کے رکھ دیا حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس. فوری طور پر انہوں نے کہا یا معشر الیہود, کہا اے یہودیوں کی جماعت, واللہ واللہ لمن ابغض الناس فی خلق اللہ الیہ, کہا میرے نزدیک اللہ تعالیٰ کی ساری مخلوقات میں سب سے بدتر مخلوق ہو تو تم ہو, سب سے بدتر مخلوق تم ہو. تم ناحق مجھ پر ظلم کرنے, مجھے ابھی ایسا بھی مومنٹ نہیں ہے کہ میں آپ پر ظلم کر سکوں, ابھی ظلم کر سکوں مجھے یہ بھی مومنٹ نہیں ہے. لہذا فرمایا تم مجھے یہ رشوت دے کر کے اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہٹانا چاہ رہے ہو. تو پھر فرمایا واللہ لا نأکلها, ہم ایسی قوم ہیں, مسلمان ایسی قوم ہے یہ رشوت کبھی کھاتی نہیں, مسلمان قوم یہ رشوت کبھی نہ کھاتی ہے نہ رشوت کبھی کھلاتی ہے. پھر یہ یہود اتنے بد اخلاق کردار کے تھے, انہوں نے کہا حضرت عبداللہ سے کہا وبہ قامت السماوات والارض, ارے اسی بنیاد پر آسمان و زمین جو بنی ہے اسی بنیاد پر ہے. نعوذ باللہ, دیکھیے یہ جو آسمان یہ جو زمین جو بنی ہے, اللہ تعالیٰ کیا کہتا ہے کہ یہ جو اللہ تعالیٰ مخلوقات بنائے ہیں, آسمان بنائے ہیں, زمین بنائے ہیں, سمندر بنائے ہیں, سب انصاف کی بنیاد پر بنائے ہیں. حتیٰ کہ ایک انسان کا جو ڈھانچہ ہے پورے انصاف کے ساتھ بنا ہے. تھوڑا سوچ کے دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ یہ جو کان دیا ہے کوئی اور جگہ ہوتے نہیں, اللہ تعالیٰ انسان کو جو بنایا ہے پورے انصاف کے ساتھ بنایا ہے. اسی طریقے سے یہ آسمان, یہ زمین, یہ پہاڑ, یہ پرندے جتنے بنائے اللہ تعالیٰ مخلوقات پوری انصاف کے ساتھ بنائے. تو لہٰذا اللہ کی خلقت میں وہ لوگ کلام کرنا شروع کیے, کہا کہ یہ رشوت کی بنیاد پر یعنی اسی غلط بنیاد پر یہ آسمان اور زمین بنے ہوئے ہیں, یہ موطا کی روایت ہے. لہٰذا معلوم ہوا کہ یہ عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ معاملے میں رشوت کے معاملے میں اسے ہم نے سبق سیکھنا چاہیے, ان کا یہ جملہ جو ہے کہ مسلمان کبھی اس چیز کو کھاتے نہیں. تو واقعی پکا مومن اور پکا مسلمان وہی ہے جو اس رشوت سے بچ کر کے رہتا ہے. آخری بات کہہ کر کے انشاءاللہ آج کے درس کو ختم کر دیں گے. کتابیں نہیں ہیں, کیا رشوت کھا سکتے ہیں یا کھلا سکتے ہیں؟ سوالات آپ سے کسی بھی صورت میں کبھی کبھی کھا سکتے ہیں نا, کچھ زیادہ اگر سامنے سے آ رہا ہے. بولیے. دیکھیں کسی کا حق نہیں مارا جا رہا, جائز نہیں ہے. ہاں دو شرطیں ہیں. پہلی بات, رشوت کھانے کے لیے کوئی بھی صورت نہیں ہے, حرام ہے. کھانے کے لیے کوئی بھی دروازہ نہیں ہے. ہاں دو شرطیں جو میں بتا رہا ہوں وہ کھلانے کی آخری صورت, آخری صورت. ہاں اگر اس سے بھی بچ جاتا ہے بندہ بہت اچھی بات ہے. آخری صورت دو شرطیں ہیں. پہلی چیز یہ ہے کہ جو پوزیشن کے لیے رشوت کھلا رہا ہے وہ اس کا حقدار ہو. فار ایگزامپل میڈیکل سیٹ حاصل کرنے کے لیے 95% اگر جو شخص لے گا اس کے لیے میڈیکل سرٹیفکیٹ, میڈیکل کی سیٹ مل جائے گی. تو لہٰذا یہ 95 حاصل کر لیا, بلکہ اس سے زیادہ حاصل کیا, اب کیا ہو گیا یہ اس کا حقدار بن گیا. دوسری چیز, اس کے بغیر کوئی چارہ نہ ہو, رشوت کے بغیر کوئی چارہ نہ ہو. سمجھ رہے ہیں؟ آپ حاصل کر لیے اس کے باوجود بھی یہ لوگ کچھ نہ کچھ چھیڑم چھاڑی کر رہے ہیں, جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اس کو آگے بڑھنے نہیں دے رہے ہیں تاکہ جب تک اس کو رشوت نہ کھلا دیں. ایک وہ اس کا حقدار ہو, دوسرا اس کے بغیر چارہ نہ ہو. ایسا نہیں کہ حقدار بھی ہے بس خامخواہ کھلا کے اس کو عادت, اس پہ عادت ڈال رہا ہے تاکہ وہ دوسروں سے بھی لے, اس کے پاس پیسہ ہے یہ کھلا دے گا, غریب آدمی کیا کرے گا.
غریب آدمی کیا کرے گا؟ تو لہٰذا وہ جرم میں آ جائے گا. پہلی بات وہ حقدار ہو, دوسرا اس کے بغیر کوئی چارہ نہ ہو, تیسری چیز اس چیز کو ناپسندیگی کا اظہار کرتے ہوئے, جی اس کو کراہت سمجھتے ہوئے, کراہت جانتے ہوئے اپنے دل میں, اللہ تعالیٰ جانتا ہے وہ دل کو, کراہت جانتے ہوئے اس چیز کو وہ دیا جا سکتا ہے. تین شرطیں کر لیں آپ, اس کا حقدار ہو, اس کے بغیر چارہ نہ ہو, کراہت کے ساتھ, پوری کراہت کے ساتھ وہ اس کو رشوت دے سکتا ہے. اگر رشوت کھانا ہے تو اس کے لیے کوئی بھی چارہ شریعت میں نہیں ہے. بس یہاں پر اپنی بات کو ختم کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مومنوں کو, مسلمانوں کو خاص طور سے یہ رشوت سود جیسے جرم سے محفوظ رکھیں, اور اللہ تعالیٰ کے اس بتائے ہوئے ان بتائے ہوئے احکامات پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے. اقول قولی هذا, استغفر اللہ لی ولکم ولسائل المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم. السلام علیکم.